سچی بات یہ ہے زندگی کی حقیقت کو سمجھ لو. مومن کی زندگی کیسے ہے؟ کل قابض علی الجمر, جیسے ہاتھ میں آگ کا انگارا پکڑا ہوا ہے, سکون آ سکتا ہے؟ اور یہ وہ انگارا نہیں ہے جو ہم نے بنایا ہے, یہ حدیث میں آیا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر کی زبان سے بات نکلوائی ہے. معنی یہ ہے کہ مشکلات تو دین میں آئیں گی, دین کو نہ چھوڑنا. اللہ کے رسول نے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم, الدنیا سجن المؤمن وجنت الکافر, یہ دنیا جنت ہے تو کافروں کی ہے, مومنوں کے لیے تو جیل خانہ ہے. آپ کا کیا خیال ہے, ایک شخص کو جیل میں اچھا مکان بھی مل جائے اور دنیا کی سہولیات بھی دے دی جائے اور ڈش بھی لگا دی جائے جیسے ہوتا ہے, ہے تو قید خانہ ہے, وہ کہہ سکتا میں آزاد؟ تو مومن اس طرح کے تصور کیوں کرتا ہے کہ جنت کی راتیں مجھے دنیا میں مل جائیں وہ جنت میں ملیں گی؟ اس لیے جنت میں ملے گی تو ان لوگوں کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں, وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا مومنوں کو خوشخبری دے دو, اگر اپنے ایمان پہ ثابت قدمی دکھائیں گے تو اللہ صرف جنت نہیں دے گا, جنت کے علاوہ اور فضل بھی دے گا. اور وہ فضل کیا ہے؟ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار ہے. کسی نے صحابی روایت کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا دخل اہل الجنة الجنة ناداهم جنتی, جب جنت میں چلے جائیں گے آواز آئے گی جنتی ہو, اللہ نے تم سے بھی وعدہ کیا تھا دنیا میں, آج میں پورا فرمانا چاہتا ہوں. قالو, جنتی جواب دیں گے, الم یغیض وجوہنا وینجینا من النار ویدخلنا الجنہ. ابھی اور دعا لاؤ نا, چہرے چمکتے ہیں, جہنم سے ہمیں اللہ نے عذاب کر دیا اور جنت میں داخل فرما دیا, کوئی اور بھی اللہ نے وعدہ پورا کرنا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہو جائے گا, ان لکم ان تصحوا فلا تسقموا ابدا, ان لکم ان تشبوا فلا تهرموا ابدا, ان لکم ان تنعموا فلا تبأسوا ابدا, ان لکم ان تحیوا فلا تموتوا ابدا. جنتیو, تمہیں صحت سے نوازا ہے کبھی بیماری نہیں آئے گی, تمہیں جوانی سے نوازا ہے کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا, تمہیں نعمتوں سے نوازا ہے کبھی نعمتیں دور نہیں ہوگی, اور تمہیں ایسی زندگی سے نوازا ہے کبھی تمہیں موت نہیں آئے گی. سبحان اللہ, سبحانہ و تعالی, یہ ساری نعمتیں دینے کے بعد کیا ہوگا؟ فیکشف الحجاب, جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے دیدار کے لیے نور کے پردے ہٹائیں گے
اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ کی قسم جنتی جنت کی ساری نعمتوں کو بھول جائیں گے جو دیدار الہی میں لذت آئے گی. سبحان اللہ. اللہم انا نسألک لذت النظر الى وجهک الکریم. اللہم انا نسألک لذت النظر الى وجهک الکریم. دعا کیجئے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو اپنے دیدار کا مستحق بنائے. وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم توفنا وأنت راض عنا غير رضوان. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إله العالمين سب گناہوں کو معاف فرما. اے خالق و مالک ہر ایک کی غلطیوں سے درگزر فرما. اے اللہ ہر ایک خطاؤں کو معاف فرما. الہ العالمین جو روحانی یا جسمانی بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل. اے اللہ جو کسی مصیبت میں مبتلا ہے ان کی مصیبتوں کو خوشی میں بدل. اے اللہ جو کسی تنگی میں مبتلا ہے ان کی تنگی کو آسانی میں. اے خالق و مالک جو مجبور ہیں مقروض ہیں اور بے روزگار ہیں ان کو تمبر و خوشحال بنا. اے اللہ ان کو غیبی خزانوں سے ان کی مدد فرما. اے خالق و مالک جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو نیک بنا. والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا ان کے دست بازو بنا. اے اللہ ان کو اپنے والدین اور اساتذہ کے لیے صدقہ جاریہ بنا. الہ العالمین ہم سب کو ہمارے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا ہمارے اساتذہ کے لیے صدقہ جاریہ بنا اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا. الہ العالمین جو بے اولاد ہیں ان کی جھولیوں کو بھی باہر رکھنا. اے اللہ جب تک رکھنا ایمان سے جب بلانا تو ایمان کی خوبصورت کیفیت نے بلانا. اے اللہ امت اسلامیہ کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرما. اللہ امت استحکام نصیب فرما. ہر مسلمان کو سکون وقار نصیب فرما. طمانینت نصیب فرما. اے اللہ خاص حفاظت فرما. الہ العالمین جس طرح آج تیرے گھر میں جمع ہیں ہم سب کو اپنی جنت میں بھی جمع فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ایک لمحے کے لیے میں گزارش کرنا چاہوں گا اور اپنی گزارش کو دہراؤں گا جو پچھلی دفعہ بھی کی تھی. اچھی بات جو انسان سنتا ہے کسی اور کو سنانی چاہیے. تو انشاءاللہ بھائی اس بارے میں ہمت لگائیں گے کہ آئندہ مرتبہ کم از کم ایک ساتھی کو تو لائیں ساتھ جو اس دین کی بات کو سننے آئے. انشاءاللہ لائیں گے. میں نے پچھلی دفعہ دو دو کا چلو کم از کم ایک ساتھی کو لے آئیں. لن یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من عمر النعم. ایک بندے کی ہدایت تمہارے ہاتھ سے ہو جائے شاید کسی عمل سے ہی جنت کی ہدایت بن جائے. کون کون ساتھی لائیں گے انشاءاللہ. اللہ آپ کو ہمت سے نوازے.